زائرین سیلفی کے بجائے عبادت میں مصروف رہے حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس کا بڑا اعلان۔ حرمین شریفین میں زائرین کا دوران طواف یا زیارت، سیلفی لینے یا ویڈیوز بنانے میں مصروف رہنا ایک عام منظر ہے۔ اس سلسلے میں انتظامیہ نے متعدد بار ہدایتیں جاری کی ہے کہ زائرین اس عمل سے اجتناب کرے۔ اس سلسلے میں حرمین شریفین انتظامیہ کے سربراہ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمن السدیس نے ایک مرتبہ پھر زائرین کو ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ سیلفیوں میں مصروف رہنے کے بجائے اپنا وقت عبادات میں گزاریں۔ مقامی میڈیا کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ زائرین حرمین کے ماحول کو پروقار بنانے میں تعاون کریں۔ شیخ عبد الرحمن السدیس نے مسجد نبوی میں زائرین کو پیش کی جانے والی خدمات کا جائزہ لینے کے دوران زائرین سے بات چیت کی ہے۔ انہوں نے مسجد نبوی کے زائر خواتین کو پردے کا اہتمام کرنے اور مردانہ علاقہ سے دور رہنے کے علاوہ خواتین کے لیے مقرر مسلوں تک خود کو محدود رکھنے کی ہدایت کی ہے۔ انہوں نے زائرین سے کہا ہے کہ مسجد نبوی کے آداب کا خیال رکھے، بدعتوں کو ترک کرے اور صحیح عقیدہ اختیار کرے۔